أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب حق الجار. الأدب المفرد کے درس میں گزشتہ ہفتے سے ہم نے پڑوسیوں سے متعلق آداب اور ان کے حقوق اور ان سے متعلق اسلامی تعلیمات کا تذکرہ شروع کیا تھا. آج جو باب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باندھا ہے، یا جو باب امام بخاری کا باندھا ہوا ہم پڑھنے جا رہے ہیں، وہ ہے باب حق الجار، پڑوسی کا حق. پچھلے باب ہی میں ہم نے پڑوسی کے حق کی اہمیت جان لی، لیکن اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس حق کا درجہ اسلام میں کیا ہے، یعنی اسلام کی نظر میں یہ حق کتنا غیر معمولی ہے، اس حق کی اہمیت کیا ہے، اس کو واضح کرنا چاہتے ہیں. پچھلے باب میں یہ بات بتا چکے کہ پڑوسی کو حق حاصل ہے، پڑوسی کا آپ پر حق بنتا ہے، اور آپ جب تک پڑوسی کا حق ادا نہیں کرتے آپ ایک اچھے مسلمان اور اچھے مومن نہیں بن سکتے. یہ بات گزشتہ درس میں، گزشتہ باب میں امام بخاری نے واضح کر دی. اب جو ہمارے سامنے باب ہے، جو عنوان ہے، اس میں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ایک پڑوسی کے حق کا درجہ کیا ہے، اس لیے کہ حقوق کے اندر بھی اونچ نیچ ہوتی ہے، کوئی بہت اونچے درجے کا ہوتا ہے، کوئی اس کے مقابلے میں ذرا کمتر درجے کا ہوتا ہے. تو ایک پڑوسی کا جو حق ہے ایک دوسرے پڑوسی پر، اس حق کا مقام کیا ہے اسلام کی نظر میں، اس کی اہمیت کیا ہے، یہ بتانے کے لیے یہ باب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے متعین کیا ہے. اس باب میں جو بات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے بیان کی ہے وہ انتہائی اہم ہے. اپنی صحیح سند کے ساتھ حضرت مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ حضرت مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے زنا کے بارے میں سوال کیا. یعنی زنا کو تم کیا سمجھتے ہو، زنا کے بارے میں تمہیں کیا معلوم ہے کہ اسلام کی نظر میں اس کی حیثیت کیا ہے؟ قالوا حرام، صحابہ نے جواب دیتے ہوا کہا اللہ کے نبی زنا تو حرام ہے، ناجائز کام ہے، اسلامی شریعت کا جو حکم انہیں معلوم تھا صحابہ نے بتایا کہ قالوا حرام، اللہ کے نبی حرام ہے، حرمہ اللہ ورسولہ، اس کو اللہ اور اس کے رسول نے حرام قرار دیا. صحابہ کو جو حکم معلوم تھا، اللہ اور اس کے رسول کا بیان کردہ حکم، انہوں نے بیان کیا کہ زنا حرام ہے. فقال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم یہ جانتے ہو کہ زنا حرام ہے، لیکن جو بات میں بتا رہا ہوں وہ کیا ہے، دیکھو، لَأَن يَزْنِيَ الرَّجُلُ بِعَشْرِ نِسْوَةٍ أَيْسَرُ عَلَيْهِ مِنْ أَن يَزْنِيَ بِامْرَأَةِ جَارِهِ. اللہ کے نبی نے کہا کہ سنو، زنا تو حرام ہے، لیکن اگر کوئی آدمی اپنی پڑوس کی کسی، اپنے پڑوسی کی بیوی سے بدکاری کرتا ہے، زنا کرتا ہے، وہ اتنا بڑا گناہ ہے، اتنا بڑا گناہ، اتنا بڑا گناہ ہے اللہ کی نظر میں، کہ اس کے مقابلے میں اگر عام 10 عورتوں کے ساتھ زنا کر لے تو وہ گناہ ہلکا ہوگا اس بات کے مقابلے میں کہ وہ اپنے پڑوس کی بیوی یا پڑوسی کی بیوی سے زنا کرے. زنا حرام ہے، چاہے پڑوسی کی بیوی سے کرے، چاہے جو ہے کسی دوسری عورت سے کرے، دونوں میں آدمی گنہگار ہوتا ہے. لیکن اس گناہ کا درجہ کتنا بڑھ جاتا ہے، آپ دیکھیں، اللہ کے نبی نے کہا 10 عورتوں سے اگر کوئی آدمی زنا کرتا ہے، بدکاری کرتا ہے، تو جو اس کو گناہ ملتا ہے وہ گناہ ہلکا ہے، برابر بھی نہیں کہا، ایسر علی،
اس کے اوپر یہ گناہ ہلکا ہے اس بات کے مقابلے میں کہ وہ اپنے پڑوسی کی بیوی سے زنا کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کے بعد صحابہ سے پوچھا چوری کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ صحابہ نے کہا حرام حرمہ اللہ عز و جل و رسولہ. اللہ کے نبی چوری تو حرام ہے, اللہ اور اس کے رسول نے چوری کو حرام قرار دیا ہے. فقال لأن يسرق من عشرة أهل أبيات أيسر عليه من أن يسرق من بيت جاره. دس گھروں میں چوری کرے, ایک نہیں ایک کے بعد ایک ایک کے بعد ایک دس گھروں میں چوری کرے تو جو گناہ اسے ہو سکتا ہے وہ گناہ ہلکا ہے اس گناہ کے مقابلے میں کوئی اپنے پڑوسی کے گھر سے چوری کرے. دو گناہوں کا اللہ کے نبی نے تذکرہ کیا اور ان کی مثال دے کر اللہ کے نبی نے کہا کہ برائی برائی ہے لیکن اگر وہ برائی پڑوسی کے ساتھ ہو تو اسلام کی نظر میں دس گناہ سے زیادہ بری برائی ہے. وہ اس گناہ کی حیثیت یا قباحت یا اس گناہ کی شناعت اور اس کی برائی جو ہے دس گناہ سے زیادہ. آپ یوں کہیے کہ ایک مرتبہ چوری کرنے والا کسی بھی جگہ پر اور ایک مرتبہ چوری کرنے والا پڑوسی کے گھر میں, ان دونوں کا اسلام کی نظر میں کوئی موازنہ ہی نہیں. اس معنی میں کوئی موازنہ نہیں کہ کوئی قریب قریب کا معاملہ ہو نہیں. پڑوس کا حق کتنا عظیم ہے, کتنی بات ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے واضح کیا ہے. حدیث صحیح ہے. اس حدیث سے جو بات میرے اور آپ کے سمجھ میں آنی چاہیے, سب سے زیادہ سب سے اہم بات یہ کہ اسلام کی نظر میں پڑوسی کے حق کی اہمیت کیا ہے. اور یہ اس لیے بھی ہے کہ آدمی اکثر و بیشتر اپنے پڑوسی پر اعتماد کرتا ہے, اپنے پڑوسی پر اعتماد کرتا ہے, اپنے بازو والے پہ اعتماد کرتا ہے, اس لیے کہ اسے اس کی ضرورت ہے, اسے اس کی ضرورت, دونوں کو ایک دوسرے کی ضرورت ہے. آدمی اسی وجہ سے اس پہ بھروسہ کرتا ہے. کہیں آدمی دور بھی جاتا ہے اسے اس بات کا بھروسہ رہتا ہے کہ میرے پڑوس کا آدمی بوقت ضرورت میرے گھر والوں کی حفاظت کے لیے موجود ہے. ایسے موقع پر اگر وہیں سے آدمی کے ساتھ دھوکہ ہو, وہیں سے اس کے گھر کی عزت و آبرو پہ حملہ ہو, اس کے مال پہ حملہ ہو, تو اسلام کی نظر میں اس کی قباحت بہت زیادہ ہے. اللہ کے نبی نے کہا کہ دس مرتبہ کسی کے ساتھ زنا, کہ دس عورتوں سے زنا یا دس گھروں میں چوری کرنے کے مقابلے میں پڑوس کے گھر کی عورت سے زنا یا پڑوس کے گھر میں چوری کرنا اتنا بڑا گناہ ہے. اسی بات معلوم ہوئی کہ اسلام کی نظر میں پڑوس کا حق جو ہے بہت ہی زیادہ غیر معمولی حق ہے. پڑوسی کا جو حق ہے وہ بہت ہی زیادہ غیر معمولی ہے. یہ اس باب کی ایک حدیث تھی جس میں اس حق کی, جو حق گزشتہ ہفتے ہم نے سنا کہ ایک مسلمان پہ پڑوسی کا حق واجب ہے, اس حق کا درجہ کیا ہے, اس حق کا مقام کیا ہے, یہ واضح کیا گیا. اگلا باب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو باندھا ہے وہ ہے باب یبدأ بالجار. باب اس مسئلے کی وضاحت میں کہ جب آدمی کو کوئی بھی حسن سلوک کرنا ہے, کچھ دینا دلانا ہے, کھانا کھلانا ہے یا ہدیے کے طور پہ کوئی چیز تقسیم کرنی ہے, تو سب سے پہلے ابتدا اپنے پڑوسی سے کرے, پڑوسی سے ابتدا کرے. دیکھیے ایک چیز ہے حسن سلوک کرنا, لیکن حسن سلوک میں بھی ترتیب ایک بڑی اہم بات. ہاں ہو سکتا ہے ہم سب حسن سلوک کرتے ہوں گے لیکن ترتیب کا خیال رکھنا اس میں یہ بڑی اہم بات. اور اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہی بتانا چاہتے ہیں کہ پچھلے باب میں جو اس پڑوسی کا درجہ یا اس کے حق کی اہمیت پتہ چلی, اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ اگر حسن سلوک تمہارا ہے تو سب سے پہلے اگر کوئی اس کا مستحق ہے تو تمہارے اپنا پڑوسی ہے. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے دو الگ الگ حدیثیں روایت کی ہیں. پہلی حدیث عام حدیث ہے, دوسری حدیث میں اس کی واضح دلیل. عام حدیث وہی ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے, صحیح سند کے ساتھ امام بخاری نے روایت کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما زال جبریل یوصینی بالجار حتی ظننت انہ سیورثہ. مجھے برابر پڑوسی کے بارے میں جبریل وصیت کرتے رہے, تاکید کے ساتھ حکم دیتے رہے, یہاں تک کہ مجھے یہ گمان ہونے لگا کہ وہ اسے وارثین میں بھی شامل کر دیں گے, یعنی کسی دن اللہ کی طرف سے یہ حکم لے آئیں گے کہ یہ تمہارے وارثوں میں شامل ہے, تمہارے مال کے, تمہاری جائیداد کے حقداروں میں یہ شامل ہے. یہاں تک مجھے گمان ہونے لگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایسا کوئی حکم اترا نہیں, پڑوسی آپ کے وارثین میں سے نہیں. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جملے سے یہ تو سمجھ میں آتا ہے کہ جس طرح ایک وارث کا حق ہوتا ہے, قریب قریب ایک پڑوسی کا بھی وہی حق ہوتا ہے. تو اس کا مطلب کیا ہوا, آپ اگر حسن سلوک کرتے ہیں تو پڑوسی کو اجنبی نہ سمجھیں.
جی ہاں خون کے اعتبار سے وہ اجنبی ہے، رشتے کے اعتبار سے آپ کے لیے اجنبی ہے، لیکن جو پڑوس ہے آپ کا اس اعتبار سے اتنا قریبی ہے جتنا زیادہ خون کا رشتہ دار کوئی قریب ہو سکتا ہے، قریب قریب اس کا درجہ اس پڑوسی کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے پہلی حدیث روایت کی۔ اس باب میں جو دوسری حدیث روایت کی ہے وہ دراصل حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا ایک واقعہ ہے۔ عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح سند کے ساتھ یہ واقعہ نقل کیا ہے، انہ ذبحت له شاۃ، حضرت عبداللہ ابن عمرو کے گھر میں بکری ذبح ہوئی، فجعل یقول لغلامہ اہدیت لجارنا الیہودی اہدیت لجارنا الیہودی، حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص پوچھنے لگے اپنے جو کام کرنے والا ان کا غلام تھا یا خادم تھا، اپنے خادم سے پوچھنے لگے کہ جو گوشت کٹا ہے، جو بھی جب بکری کٹی ہے اس کا گوشت تم نے دیا ہے، کیا ہمارے یہودی پڑوسی کو تم نے ہدیہ کیا، ہمارے یہودی پڑوسی کو تم نے جو ہے وہ تحفے میں دیا کہ نہیں دیا، اس کو ہدیے میں گوشت دیا کہ نہیں دیا؟ بار بار حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے رہے، پھر اس کے بعد اپنے اس سوال کیوں وہ بار بار پوچھ رہے ہیں اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے کہا، فإنی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، اس لیے کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جبرائیل برابر مجھے وصیت کرتے رہے، یہاں تک کہ مجھے یہ گمان ہونے لگا، یہ خیال آنے لگا کہ وہ اسے وارثین میں شامل کر لیں گے۔ معلوم یہ ہوا کہ سلف صالحین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت کا پاسو لحاظ اس طرح رکھتے تھے کہ ان کے گھر میں کوئی بھی اچھا معاملہ ہوتا، جیسے جانور کٹنا جو ہے اس زمانے میں کسی دعوت کا منظر ہے، یہ یوں کہیے جیسے ہمارے گھر میں کوئی اچھا پکوان پکتا ہے، ویسے ہی اس زمانے میں کسی کے گھر میں بکری کا ذبح ہونا ایک غیر معمولی ہوا۔ جب بھی ایسا کوئی غیر معمولی پکوان، کوئی اچھا معاملہ ہوتا، وہ اپنے پڑوسی کو یاد رکھتے، اپنے پڑوسی کو یاد رکھتے، بلکہ اس کی فکر کرتے کہ خود کھانے سے پہلے ان تک پہنچا ہے کہ نہیں پہنچا ہے۔ یہ حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عنہما کا اثر ہے۔ اسے معلوم ہوا، اسے مسئلہ معلوم ہوا کہ پڑوسی سے ابتدا کرنی چاہیے، پڑوسی سے ابتدا کرنی چاہیے، جیسے حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص بار بار پوچھ رہے تھے کہ ہمارے پڑوسی کو دیا گیا ہے کہ نہیں دیا گیا۔ اس باب میں یا اس حدیث سے، اس اثر سے ایک دوسری بات بھی ہمارے سامنے واضح ہوتی ہے، اور وہ بات یہ ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص کا جو پڑوسی تھا وہ یہودی تھا، اور قرآن مجید نے یہ بات بیان فرمائی کہ لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُم مَّوَدَّةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى۔ اللہ نے کہا کہ اللہ کے نبی، آپ ضرور اس حقیقت کا مشاہدہ کریں گے کہ مسلمانوں سے سخت دشمنی رکھنے والے اگر کوئی ہیں تو پہلے یہود ہیں پھر مشرکین ہیں، اور ان کے مقابلے میں اگر مسلمانوں کے تعلق سے دل میں کہیں نرمی کا کوئی جذبہ ہے تو وہ نصارہ ہیں، جنہوں نے کہا کہ ہم نصارہ ہیں۔ یہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا۔ آپ دیکھیں قرآن مجید کے ان الفاظ کی روشنی میں یہودی مسلمان کا دشمن ہے، یہودی مسلمان سے دشمنی کرتا ہے، یہ قرآن نے کہا ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جلیل القدر صحابی اس بات کے کتنے زیادہ جو ہے پابند ہیں کہ گرچہ وہ یہودی ہے لیکن پڑوسی ہونے کی وجہ سے وہ ہمارے حسن سلوک کا مستحق ہے، وہ ہمارے حسن سلوک کا مستحق ہے۔ اور اسلام کی نظر میں جب تک کوئی بھی غیر مسلم ہو، یہودی ہو یعنی ہندو ہو، یا آپ کا پڑوسی جو ہے کوئی کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والا، اگر وہ آپ کے ساتھ لڑائی نہیں کرتا ہے، اسلام کی بنیاد پر آپ کو گھر سے نکالنے، آپ کے خلاف سازشوں میں شریک نہیں ہوتا ہے، وہ آپ سے اختلاف رکھتا ہے، وہ اپنے مذہب کا پورا پابند ہے، وہ مسلمان نہیں ہے مسلمانوں سے متعلق، لیکن کسی قسم کی مخالفت میں یا ان کے خلاف جو سازشیں وغیرہ ہوتی اس میں حصے دار نہیں بنتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کے ساتھ حسن سلوک سے اللہ تعالیٰ منع نہیں کرتے۔ حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہ اس اثر سے یہ بات معلوم ہوئی کہ پڑوسی اگر غیر مسلم بھی ہو، پڑوسی اگر غیر مسلم بھی ہو تو اس کے ساتھ بھی حسن سلوک برابر ویسے ہی ہونا چاہیے جیسے کسی بھی پڑوسی کے ساتھ ہوتا ہے، کسی بھی پڑوسی کے ساتھ پڑوسی کے اعتبار سے جو سلوک ہوتا ہے، تو پڑوسی ہونے کے اعتبار سے اس معاملے میں ایک یہودی بھی ہے تو وہ آپ کے حسن سلوک کا
مستحق ہے، ایک دوسری بات اس باب سے معلوم ہوئی. اس باب میں تیسری حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی، حضرت عائشہ نے بھی وہی الفاظ نقل کیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جبرائیل ما زال یوصینی بالجار، برابر مجھے پڑوسی کے بارے میں تاکید کے ساتھ حکم دیتے رہے، حتی ظننت انہ لیورثہ، مجھے یہ گمان ہونے لگا کہ وہ ان کو وارثین میں شامل کر لیں گے. یہ آج کا دوسرا مسئلہ ہم نے پڑھا. پہلا مسئلہ کہ پڑوسی کا جو حق ہے اس کا درجہ اور مقام کیا ہے، اور دوسرا مسئلہ جو ہم نے پڑھا وہ یہ تھا کہ اگر پڑوسی آپ کا ہے تو آپ کوئی بھی حسن سلوک کرتے ہوئے اپنے پڑوسی کو سب سے پہلے رکھیں، مقدم رکھیں، حتیٰ کہ اگر وہ آپ کا پڑوسی یہودی بھی ہے تب بھی وہ آپ کے حسن سلوک کا مستحق ہے. آج ہم جو تیسرا مسئلہ پڑھنے جا رہے ہیں، قال الامام البخاری رحمہ اللہ باب یہدی الی اقربہم بابا، تیسرا مسئلہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بتایا ہے آج کہ جب آدمی پڑوسی کو دینا چاہتا ہے تو اب پڑوسی دائیں بھی ہو سکتا ہے، بائیں بھی ہو سکتا ہے، آگے بھی ہو سکتا ہے، پیچھے بھی ہو سکتا ہے، کسی بھی طرف ہوتا ہے، کس پڑوسی کو آدمی دے گا، کس پڑوسی کو آدمی دے گا، اور کہاں تک پڑوس کا حق بنتا ہے، کس پڑوسی کو دے گا، کہاں تک حق بنتا ہے. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو آثار اور احادیث نقل کی ہیں ان کا خلاصہ یہ ہے کہ آدمی کے دائیں بائیں آگے پیچھے ہر طرف سے 40-40 گھر تک اس کا پڑوس شمار ہوتا ہے. آدمی کے گھر کے دائیں طرف 40 گھر، آدمی کے بائیں طرف 40 گھر، آگے کی طرف 40 گھر، پیچھے کی طرف 40 گھر. یوں کہیے، چھوٹے الفاظ میں کہیے، چھوٹا سا پورا محلہ آپ کا پڑوس شمار ہوتا ہے. پڑوسی وہی نہیں جس کی دیوار آپ کی دیوار سے لگی ہوئی ہے، پڑوسی وہی نہیں جس کا دروازہ آپ کے دروازے کے سامنے ہے، پڑوسی وہی نہیں ہے کہ جس کا راستہ جو ہے آپ کے راستے سے آنگن دونوں کا ایک ہے، صرف وہی نہیں، وہ تو ہیں پڑوسی، لیکن پڑوس اسلام کی نظر میں جو 40-40 گھر تک پڑوس شمار ہوتا ہے. اگر آپ کے پاس استطاعت ہے اور آپ پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہتے ہیں، آپ 40-40 گھروں تک حسن سلوک کیجئے. لیکن اگر آپ کے پاس استطاعت نہیں، جیسے مثال کے طور پر گھر میں کوئی اچھا پکوان پکا، اب آدمی اتنا تو نہیں پکاتا کہ 40 گھر دائیں، 40 گھر بائیں، 40 گھر آگے، 40 گھر پیچھے دے، تو کم از کم کیا ہو سکتا ہے، کم از کم ایک پڑوسی کو تو شریک کر ہی سکتا ہے. تو ویسی صورت میں کیا کرنا ہوگا، 40-40 تو ہیں لیکن اگر مجھے ایک کو منتخب کرنا ہے یا دو کو منتخب کرنا ہے، تین کو منتخب کرنا ہے، تو اس میں معیار اور طریقہ کیا ہوگا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب متعین کرتے بتایا کہ باب یہدی الی اقربہم بابا، جس کا دروازہ آپ سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے پڑوسیوں میں اس کا حق سب سے پہلے ہوتا ہے. اب کبھی ایسا ہوتا ہے کہ سامنے والا دروازہ قریب ہوتا ہے، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بازو والا دروازہ زیادہ قریب ہوتا ہے، سامنے والے درجے کے مقابلے میں، دروازے کے مقابلے میں بازو. تو جس کے گھر کا دروازہ آپ کے گھر سے قریب ہو وہ پڑوسی سب سے پہلے حق کا مستحق ہے. آپ ایک کو کرنا چاہتے ہیں، ایک، دو، دو پہلے نمبر کے بعد دوسرا دروازہ جس کا قریب ہے، تیسرا دروازہ جس کا قریب ہے، اس طرح آپ اپنے پڑوس میں سے جن کا دروازہ آپ کے دروازے سے قریب ہے آپ ان کے ساتھ حسن سلوک کریں گے. یہ بات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں بیان کی ہے. اس باب میں سب سے پہلی حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح سند کے ساتھ روایت کی ہے، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کہتی ہیں قلت یا رسول اللہ، میں نے پوچھا اللہ کے رسول، ان لی جارین، میرے دو پڑوسی ہیں، فإلی ایہما اہدی، اب میں کوئی ہدیہ دینا چاہتی ہوں تو دونوں میں سے میں کس کو ہدیہ دوں؟ قال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الی اقربہما منکی بابا، عائشہ ان میں سے جس کا دروازہ تم سے زیادہ قریب ہے تم اس کو دو. اگر ایک کو دینے کی بات ہے تو ان دونوں میں سے جس کا دروازہ سب سے قریب ہے تم اس کو جو ہے تحفہ دو. اور باب کی دوسری حدیث بھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے ہے لیکن سند مختلف ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی، اس میں بھی یہی بات ہے. حضرت عائشہ کہتی ہیں میں نے اللہ کے رسول سے پوچھا، اللہ کے نبی مجھے بتائیے، اللہ کے رسول مجھے بتائیے کہ میرے دو پڑوسی ہیں، فإلی ایہما اہدی، ان دونوں میں سے میں کس کو ہدیہ دوں؟ اللہ کے نبی نے کہا الی اقربہما منکی بابا، اللہ کے نبی نے کہا کہ تمہارے دروازے سب سے قریب جس کا دروازہ ہے تم اس کو جو ہے ہدیہ دو. اب سب سے قریبی کو دینے کے بعد اگر گنجائش نکلتی ہے تو کیا کریں؟ ایک کے بجائے دو کی گنجائش نکلتی ہے، اس کے لیے امام بخاری نے مستقل باب باندھا
جس کو میں نے پہلے ہی آپ کو بتا دیا. کہا امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے باب باندھ کر کہ اگر ایک دروازہ سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو پھر دوسرا قریب تر دروازہ, پھر اس کے بعد اور جو قریب ہے, پھر اس کے بعد جو اور, تھوڑا تھوڑا کر کے آپ اپنا جتنا خیر آپ پھیلا سکتے ہیں, جتنا حسن سلوک آپ کر سکتے ہیں اپنے پڑوسیوں کے ساتھ کرتے رہیے. قال الامام البخاری رحمہ اللہ باب الادنى فالادنى من الجيران, باب اس مسئلے کے بیان میں کہ کئی پڑوسی اگر ہوں اور آپ ایک سے زائد پڑوسی کے ساتھ حسن معاملہ کرنا چاہتے ہیں, حسن سلوک کرنا چاہتے ہیں, ہدیہ دینا چاہتے ہیں, تب پھر جو جتنا قریب ہے اس کا نمبر اتنا ہی پہلے آئے گا. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا اثر نقل کیا. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ تابعی ہیں, بلکہ جو یہ تابعین کے امام ہیں, صحابہ کے شاگرد ہیں, جن ان کا اکثر علم براہ راست انہوں نے صحابہ سے زیادہ سے زیادہ علم سیکھا. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا, انہ سعل عن الجار, ان سے پوچھا گیا پڑوسی کے بارے میں کہ پڑوسی کون ہے. فقال اربعین دارا امامہ و اربعین خلفہ و اربعین عن یمینہ و اربعین عن یساری. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ اس کے آگے کے 40 گھر, اس کے پیچھے کے 40 گھر, اس کے دائیں 40 گھر, اس کے بائیں طرف 40 گھر, یہ سب کے سب آدمی کے پڑوسی ہیں. یہ روایت حسن درجے کی ہے. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا یہ اثر حسن درجے کا ہے, یعنی یہ ثابت ہے. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے اس اثر کی روشنی میں یہ مسئلہ معلوم ہوا کہ آدمی زیادہ سے زیادہ کہاں تک اس کے اوپر حق واجب ہوتا ہے, 40 گھر تک, جہاں تک ہو سکے. آدمی کے اندر اتنی استطاعت نہیں, آپ گھٹا لیں, لیکن یہ ضرور ہونا چاہیے کہ آدمی اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک, اسے ہدیہ دینا, یہ ماحول کم از کم عام رکھے, اس لیے کہ اس کا تعلق آدمی کے ایمان سے ہے. اور اس باب میں جو آخری روایت ہے, یہ بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اثر ہے, مرفوع حدیث نہیں, حضرت ابو ہریرہ کا اثر ہے, لیکن روایت سند کے اعتبار سے ضعیف ہے. اس باب میں کیا ہے, اس اثر میں حضرت ابو ہریرہ نے کیا بتایا ہے؟ انہوں نے یہ کہا ہے کہ لا یبدأ بجارہ الاقصى قبل الادنى ولكن یبدأ بالادنى قبل الاقصى. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا ہے کہ دیکھو, قریب کے والے پڑوسی کو چھوڑ کر دور والے پڑوسی کو نہیں دینا چاہیے, بلکہ قریبی جو پڑوسی ہے اس سے ابتدا کرنی چاہیے. چونکہ یہ اثر حضرت ابو ہریرہ سے صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں ہے, اس لیے اس روایت کو ہم ضعیف کہتے ہیں. لیکن جو مسئلہ اس میں آیا ہے وہ اس سے پہلے والے اثر میں بھی آ چکا ہے, بلکہ اس سے پہلے والی عام حدیث میں بھی آیا ہے, الی اقربہما منک بابا, جو تم سے سب سے قریبی دروازے والا ہے وہ سب سے زیادہ مستحق ہے. اس اعتبار سے یہ مسئلہ بالکل واضح ہے, بالکل صاف ہے کہ اگر آدمی خرچ کرنا چاہتا ہے, دینا چاہتا ہے, تو قریبی پڑوسی کو پہلے دے, اس کے بعد دوسرے کو, درمیان کے پڑوسی کو چھوڑ کر بعد والے پڑوسی کو نہ دے. ہاں البتہ بسا اوقات کچھ صورتیں آتی ہیں, جیسے آپ کا پڑوسی جو ہے کوئی ایسا ہے جو آپ گوشت نہیں کھاتا ہے, آپ کے گھر میں گوشت بنا ہے, تو ظاہر بات ہے آپ اس پڑوسی کو نہیں دے سکتے. تو ایسے کسی عذر کی وجہ سے, جو عذر اس کی طرف سے ہے, اس کی وجہ سے آپ اگر چھوڑ کر دوسرے کو دے دیں تو دے سکتے ہیں. آپ کے گھر میں کوئی ایسی سبزی بنتی ہے جو سبزی آپ پسند کرتے ہیں, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ میرا فلاں پڑوسی پسند نہیں کرتا ہے, جو آپ کا بالکل قریبی ہے, پہلا پڑوسی, آپ اسے چھوڑ کر دوسرے پڑوسی کو دے سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں. اس لیے کہ اس کو نہ دیے جانے کا سبب آپ کی طرف سے نہیں ہے, اس کو نہ دیے جانے کا سبب خود اس پڑوسی کی طرف سے کہ وہ ان چیزوں کو کھاتا نہیں یا پسند نہیں کرتا ہے. تو ایسی صورت میں اگر آپ قریب کے پڑوسی کو چھوڑ کر دور کے پڑوسی کو دیتے ہیں تو اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا کرنے میں کوئی حرج نہیں. لیکن اگر سب پڑوسی لینے والے ہیں, سب پڑوسی آپ کا ہدیہ قبول کرتے ہیں, تو ذہن میں رکھیں کہ یا تو آپ سب کو دیں, نہیں دے سکتے تو جو جتنا قریب ہے اس کو سب سے پہلے دیں. اسلامی شریعت یہی مجھ کو اور آپ کو سکھاتی ہے. آج کے درس میں پڑوسیوں سے متعلق یہ جو اہم 3 بڑے مسئلے تھے, ان 3 مسئلوں پر ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو پڑوسیوں سے متعلق یہ جو آداب, یہ جو حقوق ہمیں سکھائے گئے ہیں, انہیں اپنی زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.